اللهم يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات يا دافع البليات يا دافع البليات يا حل المشكلات يا حل المشكلات يا قاضي المنبر يا دافع المنبر یا اللہ یا رحمان ہو یا رحیم ہو یا رحم رحیم یا اللہ یا رحمان ہو یا رحیم ہو یا تیسرا کلمہ شریف سبحان اللہ الحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا بالله العلی العظیم اللهم استرنی من صدرک الیمین اللهم استرنا من صدرک الیمین صلی اللہ علیہ محمد والے وسلم صلی اللہ علیہ محمد والے وسلم